मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करना सारे ठीक हो तुसां तकने मोगल विलाप यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज। दोस्तों मैं तुसां मेज़बान हाफिज़ ईशान। सबसे पहले जितने भी तकने पे सारे की जश्न आज़ादी में बहुत मुबारक है। तुसा की पता है अल्हम्दुलिल्लाह अज असा 78वां जश्न आज़ादी मनाने पे मुल्क ने कोने कोने विच हर जगह हर बंदा अपने अंदाज जश्न आज़ादी मनाना पाया। और असा अज मौजूद हैं जनाब शर्की गुजहाना एरिया जनाब गोलेन। और असा मौजूद है अपना जायका टेक विच जिथे चौधरी सईद साहब और इन्होंने दोस्त अहबाब जश्न आज़ादी ने सिलसिले केक कटसन उसने सारी तकरीब गिनी सारी डिटेल दस। पता है कुछ टाइम पहले असा विजिट भी कराया सा कि अपना जायका टेक वे जिथे जनरल स्टोर करियाना सारा आइटम इतने मौजूद है तुसा के मिली सकने। और उस बाद खास इतना तुसा की दोस्तों तुसा ने मनपसंद डिशा मिली सकनी तुसा कुछ भी आर्डर करी सकने हो। तुसा की देसी मज़े और देसी माहौल विच और डिशा तैयार करी देसन। उस बाद फास्ट फूड ने जितने आइटम्स वो तुसा की इतने मिली सकने अपना जायका टेक वे। और सबसे अहम और ख़ास गल जी अगर कोई नादार आ मस्कीन आ जिनको पैसे को नहीं खाना नहीं खाई सकना वो इतने अच्छी तरह फीस बिल्ला खाई सकना। और माशाल्लाह चौधरी सईद साहब ने यह बहुत बड़ा ज़बरदस्त कारनामा कि यानी कि कोई बंदा भी जरा नादार मस्कीन और इतने अच्छी तरह फीस बिल्ला खाना खाई सकना। अल्लाह इन्ह की इस कम ने बदले अजर अजीम अता फरमान। दोस्तों नाश्ता सो की मिलसी इथों ज़बरदस्त क्रिस्पी पराठे और नाल आमलेट हो सी। और तुसा की इथों समोसा चाट भी लभसी। जरा टाइम है पराठे ना नाश्ता सो की सुबह 7 स्टार्ट हो जासी दिन से मिलसी। और राती है तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे टेक वे बंद करने। शहीदों के लहू का समर है पाकिस्तान, दुआओं की कबूलियत का असर है पाकिस्तान, मोहब्बतों की धरती है वफा की पहचान, अल्लाह की रहमतों का नगर है पाकिस्तान। खुदा करे मेरी अर्ज़े पाक पे उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ ख़िज़ां को गुज़रने की भी मजाल ना हो। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। जश्न आज़ादी मुबारक। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह या रहीमल्लाह या करीमल्लाह या गफूरल्लाह। रब्बे ज़ुजलाल आपकी रज़ा के लिए आपकी खुशनुदी के लिए मेरे मौला और आपका शुक्र अदा करने के लिए मेरे मौला चौधरी सईद साहब और इन्होंने दोस्त अहबाब इस तकरीब का एहतमाम किया कि काटने तकरीब एहतमाम किया। या अल्लाह पाक तेरी रज़ा मने या अल्लाह पाक अपनी बरकत शर्फ कबूलियत अता फरमा। मेरे मौला दुआ गो हैं कि जितने भी यहाँ पे जो बंदे शामिल हैं या अल्लाह पाक सब की उम्रों में बरकत अता फरमा। और ख़ुसूस हमारे मुल्क पाकिस्तान की खैर फरमा, हिफाजत फरमा, ता दमे क़यामत तक कायम दायम फरमा, रहती दुनिया तक कायम दायम फरमा। या अल्लाह पाक अंदरूनी और बैरूनी जितने भी दुश्मनाने इस्लाम हैं दुश्मनाने पाकिस्तान हैं उनको नेस्तो नाबूद फरमा। या अल्लाह पाक दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। या रब्बे ज़ुजलाल जो अच्छे काम करते हैं चौधरी सईद साहब गरीबों के लिए मसाकीन के लिए या अल्लाह पाक फ़ी सबीलिल्लाह खाना देते हैं। या अल्लाह पाक इनको अपनी बरगाह से बेहतरीन अजर व सवाब अता फरमा। इनके जान माल रोज़ी में बरकत अता फरमा, इनकी गैबी मदद अता फरमा, अपने सिवा किसी का मुताज ना फरमा। शर शैतान शर नफ्स शर इंसान से महफूज फरमा, खास दिन के कर्म से महफूज फरमा। मेरे मौला तेरा शुक्र अदा करते हैं करीम अल्लाह आपने हमें पाकिस्तान की सूरत में बहुत बड़ी नेमत से नवाजा है। तेरा शुक्र है या अल्लाह पाक इसको अपनी हिफाजत में फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अलैहि मुहम्मद अस्हाबी अजमईन बिरहमतिका या रब्बल
پہلے تو تسا کی جشن آزادی مبارک ہوا تو اپنا تعارف کراؤ اور جناب پاپا چودھری سعید صاحب جناب اپنا ذائقہ ٹیک وے بنایا وا اس نے بارے میں تساں ذرا اپنے تاثرات وغیرہ دسو. یہ بہت زبردست تھی, بڑی اچھی کوشش ہے ماشاء اللہ. کیفے بنانے گیا بڑا اچھا, لوگوں کی بڑی سہولت ہوتی. صحیح ہو گیا. تو تساں کی اتنا کہڑی چیز سب سے اچھی لگنی اچھی کہ کیا کھادا جناب پکوڑے کھادے یاسر نے ہاتھوں نے بنے ہوئے صحیح بہت زبردست, بہت چنگے لگے. زبردست ہے, یعنی کہ بندے جڑے تکنے پہ انہاں کی اپنا ذائقہ ٹیک وے پر اچھی طرح پکوڑے لازمی چیک کرنے چاہیے جی. زبردست ہو گیا جی, بہت شکریہ جناب. جناب اصل میں موجود ہے جناب آواز ایشیا, آواز پٹھوا جناب, اور فیمس پرسنالٹی ہے, ہر بندہ جانا انہاں کی سپورٹس نے حوالے نال اور تقریباً نے حوالے نال بھی. جناب آواز پٹھوا چودھری سعید مدنی آف سموڑ جناب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب. وعلیکم السلام جناب. جشن آزادی مبارک ہوا جناب, اور اس حوالے نال سب سے پہلے تو جشن آزادی حوالے نال کوئی پیغام ریکارڈ کرانا, اس کے بعد ماشاءاللہ اپنا ذائقہ ٹیک وے پر موجود ہیں انہوں نے جڑے کھانے وغیرہ ہے انہیں بارے جی تساں دسنا لازمی اپنا ریویو دینا جناب. بسم اللہ. پہلے جناب مغل ولاق آفد شاہ صاحب تو سانو شکریہ. اج اساں جناب جشن آزادی نے حوالے نال ملک پاکستان ہر خطے ہر علاقے ملک پاکستان جشن آزادی نے حوالے نال تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں. اج اساں موجود ہیں شرقی علاقہ تحصیل گجرخان موضع گلیل. اتنے جناب ٹیک وے ایک خوبصورت بنتا جی. اتنے جشن آزادی کے حوالے نال تقریب کا انعقاد کیا گیا جی. میرے محترم جناب چودھری سعید صاحب اور انہوں نے نال جتنے دوست احباب ہے اور سارے سنگی دوست جتنے بھی لائف تک سن اور سارے کی مہاڑی تک ہوں اور انہوں نے تک جشن آزادی دیا بہت بہت مبارک جی. خیر مبارک. اور اپنا ذائقہ ٹیک نے جڑا ماشاء اللہ فاسٹ فوڈ اپنی ڈشاں پیش کرنے پہ اور اس بعد اپنے دینے پہ, یعنی اگر تصا کوئی چکن کڑھائی وغیرہ بنانا کھانی ہے, اس بعد صبح نے ٹائم دینے پہ ناشتے وغیرہ آملیٹ, اس بعد چنا وغیرہ. تو اس والے دسو اگر جہی چیز تصا کہنا چیک کی وغیرہ. میں تقریباً ایک دو دفعہ اتوں گزر ہوا جی. ماشاء اللہ اتنے برگر بڑے مشہور ہے جی. ایک دوست اچھے ماشاء اللہ پتہ نہیں بیول نہ تعلق آ. تو اس دیہاتی علاقے بڑا اچھا برگر یعنی فاسٹ فوڈ نے حوالے نال. تو آج ماشاء اللہ اتنا بھائی یاسر مغل اور یہ سارے بڑے پرانے دوست تھے. انہوں نے پکوڑے اور نال استاد جہانگیر صاحب جناب انہوں نے جلیبیاں میٹھا کا نال پتہ نہیں کیا شاہ نہ رکھسن. اللہ تعالیٰ خیر کرے, اللہ تعالیٰ نے رزق روزی دن دگنی رات چگنی تک آمین. اور سب سے اہم جڑا ماشاءاللہ اس ٹیک نے کنوے جڑی اسپیشلسٹی ہے کہ کوئی غریب یا نادار بندہ آیا تو وہ اتنا اچھی طرح بھائی چودھری سعید صاحب آخیا کہ مفت فی سبیل اللہ کھائی سکنا. ایک اچھا کام جڑا آیا اس نے بارے تو کوئی اپنے ماشاءاللہ جی یہ بھی بڑا اچھا کام ہے جی. یہ علاقے میں بڑا اچھا ایک فیسلٹی دیتی غریب اور نادار جڑے مستحق لوگ کے انہوں واسطے ایک یہ اج تساں نے زبان کو اور پہلے نہیں سا پتا کیونکہ میں بھی کیونکہ ادھر گھاٹ ہی چکر لگنا. تو ماشاء اللہ یہ بہت اچھا اخلاق نکم اور غریباں واسطے ایک اچھا قدم آ. اللہ تعالیٰ اگے دعا کہ اللہ تعالیٰ انہوں نے کام اور کاروبار اپنے رزق کی برکت عطا فرمائے. آمین آمین. بہت شکریہ جناب آواز پٹھوا چودھری سعید مدنی صاحب. سارے کی چودھری محمد سعید صاحب نے طرف جشن آزادی مبارک دیساں جناب. اور اے اساں لازمی اساں جے تساں اپنا ذائقہ ٹیک وے کی تساں وزٹ کرو اور انہاں دی جڑیاں ڈشاں ہیں انہاں کی لازمی چیک کرو. فاسٹ فوڈ اور صبح کا ناشتہ تساں کے ملسی. اس بعد کوئی آرڈر تساں دینے ہو اسپیشل شیف موجود ہے تساں کی دیسی ماحول دیسی مزے دیسن انشاءاللہ. اور جناب پاپا چودھری سعید صاحب السلام علیکم رحمۃ اللہ و جشن آزادی مبارک ہوا ہے. تساں اس حوالے نال کوئی اپنا پیغام رکھو. وعلیکم السلام. خیر مبارک جی. میں سارے سنگیاں دوستاں شکریہ ادا کریں جڑے آئے سارے ساڑھے چودھری سپیڈ اور یہ بڑے پرانے سنگی انہوں نے شکریہ ادا کریں جی آئے سارے کو دعوت اور بساں آخیا میں فون کرتا آئے باقی سب شکریہ لوگوں میں جتنے سب کی مبارک ہے جس نے بہت شکریہ جناب چودھری سعید صاحب. اللہ تساں نے جان مال روزی برکتاں دیں. فی امان اللہ دوستو. اللہ حافظ.